ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ہر قسم کی حمد و ثنا اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے، اور بے شمار درود و سلام ہوں جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پہ. نماز کے ارکان پہ گفتگو چل رہی ہے. نماز کے ارکان ان چیزوں کو کہا جاتا ہے جو نماز میں اس قدر ضروری اور واجب ہیں کہ اگر وہ رہ جائیں تو نماز نہیں ہوتی اور سجدہ سہو سے ان کی تلافی نہیں ہو سکتی. ارکان نماز میں ان ضروری چیزوں کو کہا جاتا ہے جو اتنی ضروری ہیں کہ سجدہ سہو بھی ان کا متبادل نہیں بن سکتا. کئی ارکان کا ذکر ہو چکا ہے. نمبر ایک، قیام، یعنی کہ جب آپ تندرست ہیں، کھڑے ہونے کی طاقت رکھتے ہیں اور فرض نماز ہے تو واجب ہے کہ یہ نماز آپ کھڑے ہو کر ادا کریں. یہ چیز رکن ہے، بہت ضروری ہے. دوسرے نمبر پہ یہ کہ نماز میں تکبیر کہیں، پہلی تکبیر جس سے نماز کا آغاز ہوتا ہے، اللہ اکبر، تو یہ بھی نماز کے ارکان میں سے ایک رکن ہے، نماز کے فرائض میں سے ایک فرض ہے. تیسرے نمبر پہ ہر نماز کی ہر رکعت میں سورہ فاتحہ پڑھنا نماز کے ارکان میں سے ایک رکن ہے، اور یہ بھی بہت ضروری ہے. چوتھے نمبر پہ رکوع میں جانا، رکوع کرنا، اور پانچویں نمبر پہ رکوع کرتے ہوئے ٹھہرنا، رکوع میں کچھ دیر ٹھہرنا، رکوع سکون اور اطمینان سے کرنا، یہ نماز کے ارکان میں سے ہے. اور یوں یہ پانچ ارکان ہیں جن کا تذکرہ پہلے ہو چکا ہے. آج کے درس میں نماز کے ارکان میں سے چھٹے اور ساتویں رکن کا ذکر ہوگا. وہ کیا ہے؟ رکوع سے سر اٹھا کے سیدھا کھڑے ہونا، اور ساتویں نمبر پہ کہ سکون سے اطمینان سے کھڑے ہونا، ٹھہراؤ اختیار کرنا. یہ دو رکن ہیں، ایک یہ ہے کہ رکوع کے بعد سیدھا کھڑے ہونا، اور دوسرا رکن یہ ہے کہ اچھی طرح کھڑے رہنا، ٹھہراؤ اختیار کرنا، سکون اور اطمینان سے کھڑے رہنا. ان دو ارکان کی دلیل وہ حدیث ہے جس کا ذکر کل بھی ہوا تھا، جسے امام بخاری اور امام مسلم دونوں جناب ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام مسجد میں موجود تھے. آپ کی موجودگی میں ایک صحابی آئے، مسجد میں داخل ہوئے، مسجد کے کونے میں نماز ادا کی، اور پھر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو سلام عرض کیا. پہلے کیا کیا ہے؟ نماز پڑھی ہے. بعد میں کیا کیا ہے؟ سلام کیا ہے. مدینہ میں آنے والے میرے بھائی پہلے مسجد نبوی کا ادا کریں گے، پھر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی قبر پہ جا کے سلام پڑھیں گے. صحابی نے سلام کیا، آپ نے سلام کا جواب دیا اور کہا ارجع فصلی فانک لم تصلی، کہ واپس جائیں، نماز پڑھیں، آپ نے نماز نہیں پڑھی. یہ آپ اس صحابی سے کہہ رہے ہیں جو نماز پڑھ کر آئے ہیں، ان سے آپ کہہ رہے ہیں کہ تم نے نماز
نہیں پڑھی، یعنی کہ تمہاری نماز نہیں ہوئی. یہ کس سے کہہ رہے ہیں آپ؟ صحابی سے، امام سے، ولی سے، بزرگ سے. پتہ چلا نماز وہ درست ہوگی جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے طریقے کے مطابق ہوگی. جو نماز آپ کے طریقے کے مطابق نہیں ہے وہ نماز خطرے میں ہے. صحابی پھر گئے، نماز ادا کی، پھر آئے، آپ کو سلام عرض کیا، آپ نے سلام کا جواب دیا، کہا میرے صحابی واپس جاؤ، نماز پڑھو، تم نے نماز نہیں پڑھی. صحابی نے تیسری دفعہ نماز ادا کی، پھر آئے، آپ کو سلام عرض کیا، آپ نے سلام کا جواب دیا اور کہا میرے صحابی واپس جاؤ، نماز پڑھو، تم نے نماز نہیں پڑھی. جب تین دفعہ ایسا ہو چکا تو صحابی کہنے لگے والذی بعثک بالحق ما احسن غیر هذا فعلمنی، اس ذات کی قسم جس نے آپ کو حق دے کر بھیجا ہے، مجھے نماز پڑھنے کا طریقہ اس سے بہتر نہیں آتا، آپ مجھے نماز کا طریقہ سکھا دیں. میرے بھائیو اس حدیث پہ ذرا غور کیجئے گا. ایک تو یہ ہے کہ صحابی بار بار سلام کہہ رہے ہیں اور آپ بار بار سلام کا جواب، اور دونوں مسجد میں ہیں کہ مسجد سے باہر ہیں. اس سے کیا سبق ملا مجھے اور آپ کو؟ کہ جب بھی دوسرے کے پاس جائیں سلام کریں، چاہے آپ ایک گھر میں موجود ہوں، ایک کمرے سے دوسرے کمرے میں گئے سلام کریں، تیسرے کمرے میں گئے جو وہاں بیٹھے انہیں سلام کریں، پہلے کمرے میں دوبارہ آئے پھر سلام کریں. اس میں فائدہ کسی اور کا نہیں ہے، کس کا ہے؟ سلام کہنے والے کا ہے. آپ کو 10 نیکیاں ملیں گی جب آپ السلام علیکم کہیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہیں گے کتنی نیکیاں ملیں گی؟ اور السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہیں گے کتنی نیکیاں ملیں گی؟ 30. تو میرے بھائیو سلام کہنا، اسے اپنا معمول بنائیں، اپنے بچوں کو عادت ڈالیں، اپنی بیگم کو عادت ڈالیں، بائیں بائیں کے چکروں سے باہر نکلیں. السلام علیکم کہا کریں تاکہ آپ کو نیکیاں ملیں، بائیں بائیں کہنے سے نیکیاں نہیں ملتی. اس حدیث پہ جب آپ غور کریں گے تو ایک اور بات آپ محسوس کریں گے کہ یہ صحابی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ کی قسم اٹھانے کی بجائے اس اللہ کی قسم اٹھا رہے ہیں جو عرش سے اوپر ہے. آپ کے سامنے بیٹھ کے آپ کی قسم نہیں اٹھا رہے، کس کی قسم اٹھا رہے؟ اللہ کی. اس سے کیا سبق ملا؟ قسم کس کی اٹھانی چاہیے؟ اللہ کی اٹھانی چاہیے. صحابی نے کہا ہے اس ذات کی قسم جس نے آپ کو حق دے کر بھیجا ہے، یہ نہیں کہا آپ کی قسم، کہا اس ذات کی قسم جس نے آپ کو حق دے کر بھیجا ہے، مجھے نماز پڑھنے کا طریقہ اس سے اچھا نہیں آتا. اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، صحیح حدیث ہے، جو اللہ کے علاوہ کسی اور کی قسم اٹھاتا ہے وہ شرک کرتا ہے. اور آج ہم کیا کر رہے ہیں؟ کوئی ماں کی قسم اٹھا رہا ہے، کوئی ملک کی قسم اٹھا رہا ہے، کوئی عین کی قسم اٹھا رہا ہے، کوئی دھرتی کی قسم اٹھا رہا ہے، کوئی شیخ عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ کی قسم اٹھا رہا ہے، کوئی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی قسم اٹھا رہا ہے. یہ ساری قسمیں غلط ہیں، صحیح قسم وہ ہے جو اللہ تعالیٰ کی ہو. میرے بھائی اس حدیث میں ایک اور چیز آپ محسوس کریں گے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابی کو پہلی بار نماز کا درست طریقہ نہیں سکھایا بلکہ تین بار واپس کیا، چوتھی بار جب صحابی نے خود کہا کہ اللہ کے رسول اس سے بہتر مجھے نماز کا طریقہ نہیں آتا، آپ سکھا دیں، تب جا کے آپ نے نماز کا طریقہ سکھایا. سوال یہ ہے کہ پہلی بار کیوں نہیں سکھایا، دوسری بار کیوں نہیں سکھایا، تیسری بار کیوں نہیں سکھایا؟ میرے بھائیوں یہ تعلیم کا ایک طریقہ ہے. آپ دنیا کے نمبر ون ٹیچر بھی ہیں، آپ دنیا کے نمبر ون معلم بھی ہیں، آپ سے سیکھیے تعلیم کیسے دی جاتی ہے. نماز کی اہمیت چونکہ اسلام میں توحید و رسالت کے بعد سب سے زیادہ ہے، اتنی اہم چیز کی تعلیم دینے کے لیے پہلے آپ نے صحابی کو تین بار واپس کیا ہے کہ اب جب میں نماز کا طریقہ سکھاؤں گا تو یہ بڑی توجہ سے سنیں گے، سمجھیں گے. تب آپ نے اپنے صحابی کو نماز کا طریقہ سکھایا اور اس میں یہ چیز آپ نے سکھائی کہ ثم ارفع، کہ پھر آپ نے اپنے رکوع سے سر اٹھانا ہے،
یہاں تک کہ آپ سیدھے کھڑے ہو جائیں، حتیٰ کہ حتیٰ تطمئن قائما، سکون سے اطمینان سے کھڑے ہو جائیں، ٹھہراؤ اختیار کر لیں، یعنی کہ رکوع کے بعد سیدھے کھڑے ہونا ہے، اچھی طرح جلد بازی کا مظاہرہ نہیں کرنا. آپ نے دیکھا ہوگا بہت سے نمازی رکوع کے بعد اچھی طرح کھڑے نہیں ہوتے، دو سجدوں کے درمیان اچھی طرح نہیں بیٹھتے، اور ہو سکتا ہے کہ اس معاملے میں محلے کے مولوی صاحب سے فتویٰ بھی مل جائے، لیکن نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ طریقہ نہیں ہے. مولوی صاحب اگر یہ فتویٰ دیتے ہیں تو مولوی صاحب بغیر دلیل کے یہ فتویٰ دے رہے ہیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث بالکل واضح ہے کہ رکوع کے بعد سر اٹھائیں، کھڑے ہو جائیں اطمینان کے ساتھ، سکون کے ساتھ. اور جناب ابو حمید الساعدی رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، صحابی ہیں، بخاری شریف کی حدیث ہے، ابو داؤد شریف میں بھی آتی ہے کہ 10 صحابہ کرام کی موجودگی میں انہوں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا طریقہ نماز بیان کیا، اور 10 کے 10 صحابہ کرام نے تائید کی کہ جو طریقہ آپ بیان کر رہے ہیں وہ بالکل نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے مطابق ہے. اس سے یہ بھی پتا چلا کہ صحابہ کرام آپس میں دوست بیٹھتے اور نماز کا طریقہ سیکھتے سکھاتے، اور کہتے کہ دیکھو کس کا طریقہ نبی اسلام کے طریقے کے مطابق ہے. بخاری شریف کے الفاظ میں آتا ہے کہ ابو حمید ساعدی نے اس مجلس میں یہ بھی کہا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام رکوع سے سر اٹھاتے، سیدھے کھڑے ہو جاتے، حتی یعود کل فقار الی مکانی، حتیٰ کہ آپ کے جسم کی ہر ہڈی اپنی جگہ واپس چلی آتی. جب آپ رکوع میں جائیں گے تو آپ کی ہڈیاں اپنی اصلی حالت میں نہیں ہوں گی، اور جب رکوع کے بعد اچھی طرح کھڑے ہو جائیں گے تب ہر ہڈی اپنی جگہ پہ واپس آئے گی. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام اچھی طرح کھڑے ہوتے یہاں تک کہ آپ کے جسم کی ہر ہڈی اپنی جگہ پہ واپس آ جاتی. میرے بھائیو، کتنی دیر کھڑے رہتے، ایک طرف اپنی نماز دیکھیں اور ایک طرف نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی نماز دیکھیں. بخاری شریف کی حدیث ہے، مسلم میں بھی آئی ہے، جناب انس ابن مالک کہتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ رکوع کے بعد آپ سیدھے کھڑے ہوتے، کھڑے رہتے حتیٰ کہ ہم یہ سمجھتے کہ شاید آپ بھول گئے ہیں کہ سجدے میں بھی جانا ہے. کتنی دیر کھڑے رہتے، اور ہم کیا کہتے ہیں، ہماری حالت یہ بتا رہی ہوتی ہے کہ ہم ساتھ والے سے کہہ رہے ہیں تو چل میں آیا، بس میں تیرے پیچھے پیچھے آ رہا ہوں. اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں صحابہ کرام کیا کہہ رہے ہیں کہ رکوع کے بعد اتنی دیر کھڑے رہتے کہ ہم سمجھتے کہ آپ بھول گئے ہیں کہ سجدے میں بھی جانا ہے. اور بخاری شریف کی حدیث ہے، مسلم شریف میں بھی آئی ہے، جناب براء ابن عازب کہتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ میں نے اندازہ کیا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا رکوع اور رکوع کے بعد کھڑے رہنا ان دونوں کی مقدار برابر ہوتی تھی. رکوع میں اور رکوع کے بعد کھڑے ہونے کی مقدار دونوں کی کیا ہوتی تھی، برابر ہوتی تھی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام میرے بھائیوں رکوع کے بعد کھڑے ہو کے بہت سی دعائیں پڑھا کرتے تھے. آپ سے یہ بھی ثابت ہے کہ آپ کبھی پڑھتے ربنا لک الحمد، اے ہمارے رب، ہمارے خالق، ہمارے مالک، ہمارے رازق، لک الحمد، سب تعریفیں تیرے لیے ہیں. کبھی آپ کہتے ربنا ولک الحمد واو کے ساتھ کہ اے ہمارے رب اور سب تعریفیں تیرے لیے ہیں. کبھی آپ کہتے اللہم ربنا لک الحمد، اے اللہ، اے ہمارے رب، سب تعریفیں تیرے لیے ہیں. اور کبھی آپ کہتے اللہم ربنا ولک الحمد، اور کبھی آپ کہتے ربنا لک الحمد ملء السماوات والارض وملء ما شئت من شيء بعد اہل الثناء والمجد حق ما قال العبد وكلنا لك عبد اللهم لا مانع لما اعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد.
امام مسلم رحمہ اللہ اس دعا کو اپنی حدیث کی کتاب میں لے کر آئے ہیں. کتنی عظیم دعا ہے, کتنی طویل دعا ہے. کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ آپ کہہ رہے ہیں اے ہمارے رب سب تعریفیں تیرے لیے. سب تعریفیں کس کے لیے؟ کتنی یا اللہ؟ یا اللہ اتنی تعریفیں کہ جس سے آسمان بھر جائیں. کتنی تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے کہ جن سے کیا ہو؟ آسمان بھر جائیں. یا اللہ تیری اتنی تعریفیں کہ جس سے یہ زمین بھر جائے. اللہ اکبر. وَمِلْ أَمَا شِئْتَ مِنْ شَيْءٍ بَعْدِ. یا اللہ تیری اتنی تعریفیں جتنی تو چاہے. اہل الثناء والمجد. اے بزرگی والے, اے تعریفوں والے, اے وہ ذات جس کو تعریفیں سجتی ہیں, جو تعریفوں کا حقدار ہے. احق ما قال العبد وکلنا لك عبد. یا اللہ بندے بندہ جو بھی کلمات کہتا ہے ان میں سے حق ترین کلمات یہ ہے کہ اے اللہ لا مانی علی ما آقیت ولا موقی علی ما مناتا. کہ یا اللہ جو تو دینے پہ آئے دنیا کی کوئی طاقت رکاوٹ نہیں بن سکتی. کوئی قبر والا, کوئی بزرگ, کوئی پیر, کوئی سائیں, کوئی بھی اللہ کی دی ہوئی نعمت کو روک نہیں سکتا. اور یا اللہ جو تو روک لے, نہ دینا چاہے, دنیا کی کوئی طاقت دلوا نہیں سکتی. اللہ بیٹا نہ دینا چاہے قبر والا لے کر نہیں دے سکتا. اللہ شفا نہ دینا چاہے قبر والے کے ذریعے شفا نہیں مل سکتی. یا اللہ ولا ينفع ذو الجد منك الجد. تیرے سامنے کسی کو اس کا مقام و مرتبہ فائدہ نہیں دے سکتا. کوئی چودھری ہے تو اپنے گھر, بادشاہ ہے تو اپنے گھر, وزیر اعظم ہے تو اپنے گھر, عالم دین ہے تو اپنے گھر. تیرے سامنے یا اللہ کسی کو اس کا مقام و مرتبہ فائدہ نہیں دے گا. اللہ کے ہاں کیا فائدہ دے گا؟ اعمال پیدا دیں گے. یہ کلمات نبی علیہ السلام رکوع کے بعد کھڑے ہو کے کہا کرتے تھے. میرے بھائیو جب اللہ تعالیٰ کی ان الفاظ میں ہم دو سنا بیان کریں گے تو رب راضی کیوں نہیں ہوگا؟ امام بخاری وغیرہ روایت کرتے ہیں کہ نبی علیہ السلام ایک بار نماز پڑھا رہے تھے. نماز میں کسی صحابی نے اللہ کی حمد و ثنا کے کلمات کہے. کون سے کلمات؟ کس بھائی کو آتے ہیں جی؟ ہاں, ربنا ولک الحمد حمدا کثیرا طیبا مبارکا فی مبارکن علیہ کما یحب ربنا ویرضا. اے اللہ سب تعریفیں تیری, حمدن کثیرا یا اللہ بہت زیادہ تعریفیں, طیبن پاکیزہ تعریفیں, مبارکن بابرکت تعریفیں. یا اللہ ایسی تعریفیں جن سے تو راضی ہو جائے, جو تجھے محبوب ہوں. یہ کلمات صحابی نے کہے نماز کے بعد. آپ نے کہا یہ کلمات کس نے کہے ہیں؟ ایک صحابی نے کہا میں نے کہے ہیں. تو نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ میں نے 30 سے زائد فرشتوں کو دیکھا کہ وہ ان کلمات کو لکھنے میں جلدی کا مظاہرہ کر رہے تھے کہ یہ کلمات اتنے اچھے ہیں کہ فرشتوں کو بھی پسند آئے ہیں. لیکن یہ نماز کا حصہ تب بنے جب نبی علیہ السلام نے تصدیق کی. اگر آپ تصدیق نہ کرتے تو ان کلمات نے نماز کا حصہ نہیں بننا تھا. آپ کے زمانے میں دین مکمل ہو رہا تھا. اس زمانے میں کسی صحابی نے کوئی عمل کیا اور آپ نے انکار نہیں کیا, صحابی کو ڈانٹا نہیں, خاموشی فرمائی, سکوت اختیار فرمایا, یا تائید فرمائی, یا تصدیق فرمائی, تو وہ چیز شریعت بن گئی. تو میرے بھائیو یہ کتنی دعائیں ہیں جو نبی علیہ السلام رکوع کے بعد کھڑے ہو کے پڑھا کرتے تھے, کبھی یہ کبھی وہ. اور آپ پڑھیں بھی تو کیا پڑھتے ہیں؟ ربنا لک الحمد. اس سے آگے کبھی نہیں بڑھے, ایسا ہی ہے. میرے بھائیو کیوں ایسا ہے؟ پلاٹ آپ کے کسی زمانے میں ایک تھا, آپ کتنے ہو چکے ہیں؟
کئی ہو چکے ہیں، دکان آپ کی وسیع ہو چکی ہے، اولاد میں اضافہ ہو چکا ہے، کاروبار میں اضافہ ہو چکا ہے، عمر میں اضافہ ہو چکا ہے، جو کپڑے آپ پہنتے ہیں ان میں اضافہ ہو چکا ہے، یہ آپ کی دعاؤں میں، دین میں، نمازوں میں، نمازوں کی کیفیت میں وہی کہ وہی روٹین کیوں چلی آ رہی ہے، ان میں بہتری کیوں نہیں آ رہی؟ میرے بھائیوں، کبھی وقت کم ہو آپ پڑھ لیں ربنا لک الحمد، اور جب وقت زیادہ ہو تب رب العالمین کو راضی کرنے میں زیادہ زور لگائیں اور یہ کلمات کہیں، ربنا لک الحمد ملء السماوات والارض وملء ما شئت من شيء بعد اهل الثناء والمجد حق ما قال العبد وكلنا لك عبد اللهم لا مانع لما اعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. توحید کے اوپر مشتمل یہ عظیم کلمات، ان پہ میرا رب کتنا راضی ہوتا ہوگا. تو بہرحال میرے بھائیو، رکوع کے بعد اچھی طرح کھڑے ہوا کریں جسے قوما کہتے ہیں، اور ان میں وہ دعائیں پڑھا کریں جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے ثابت ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے طریقے کے مطابق نماز پڑھنے کی توفیق عنایت فرمائے. وصلی اللہ تعالیٰ علی نبیہ محمد وآلہ.